आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म की आर्मी चीफ को मलेशिया के दौरे की दावत। दो तरफा स्ट्रेटेजिक मफादात, इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के किरदार को सराहा। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अफवाज पाकिस्तान की पेशा वराना कुर्बानियों का एतराफ़। ISPR के मुताबिक दो तरफा ताल्लुकात बिलखुसूस फौजी ताल्लुकात बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। अपोजिशन का मुमकिन एहतजाज रोकने के लिए पंजाब के 4 शहरों में दफ़ा 144 नाफिज, मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद। लाहौर, रावलपिंडी के अटक में रेंजर्स तलब। सियासी इज्तिमा, धरने, जलसे, मुजाहरे और एहतजाज जैसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी आए। आज और कल के लिए रेंजर्स की 6 कंपनियों की खदमात तलब। अटक में फ्रंटियर कॉन्स्टेबलरी की 10 प्लाटून भी तैनात करने की सिफारिश। अपोजिशन के मुमकिन एहतजाज को रोकने के लिए रावलपिंडी में भी तैयारियां मुकम्मल। इस्लामाबाद में पुलिस ने रेड जोन और दाखिली रास्तों में रखे कंटेनर्स को वेल्ड भी कर दिया। कारकुनान को रोकने की मनसूबाबंदी। इस्लामाबाद पुलिस ने PTI के कारकुनान की गिरफ्तारी के लिए 60 टीमें तश्कील दे दी। हर टीम में 15 से 17 पुलिस अफसरान और अहलकार शामिल। हर टीम का इंचार्ज सब इंस्पेक्टर होगा। पुलिस टीमों की सरबराही SP रैंक का अफसर करेगा। एहतजाज पाकिस्तान की इज्जत की कीमत पर नहीं होना चाहिए। किसी को धावा बोलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। कोई ऐसा ना सोचे कि धावा बोलेंगे तो नरमी की जाएगी। कोई एहतजाज करेगा तो फिर बाद में शिकवा ना करे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अल-यमीन गंडापुर एक समझदार और अच्छे पाकिस्तानी हैं। उनको एहतजाज के फैसले पर दोबारा सोचना चाहिए। किसी किस्म की कोई नरमी नहीं होगी। ये बात ज़हन नशीन कर लें, फिर कोई ना गिला करे कि हमारे साथ क्या हो गया। एहतजाज करने वालों को रोकने के लिए हर हद तक जाएंगे। PTI ने हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ काम किया। ये पुरअमन एहतजाज करें तो कोई उन्हें क्यों रोकेगा। ये सिर्फ फसाद के लिए आते हैं। पंजाब की वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू। कहती हैं, PTI ने पिछली बार भी पुलिस एहलकारों पर आंसू गैस की शायलिंग की। आप जलाओ गिराओ के लिए सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते। मुकाबला करना है तो कारकर्दगी में मरियम नवाज से करें। सूबाई दारुल हुकूमत में 6 दिन के लिए दफ़ा 144 लगाने का इक़दाम। लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। हुकूमत पंजाब और डिप्टी कमिश्नर दरख्वास्त में फरीक बनाए गए। मौक़िफ़ अपनाया कि दफ़ा 144 का नफाज करना गैर कानूनी और गैर आइनी है। आईन पाकिस्तान शहरियों को एहतजाज करने का हक देता है। दरख्वास्त गुजार की दफ़ा 144 का नोटिफिकेशन कलअदम करार देने की इस्तदा। कराची में लूटमार की वारदातें मामूल बन गईं। सफूरा टाउन कालाबोर्ड के इलाके में डाकुओं की पुलिस से बेखौफ वारदातें। वारदात की CCTV फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। फुटेज में देखा जा सकता है डकैत मुलजिमान ने बिरयानी की दुकान में दिन दहाड़े वारदात की। एक डाकू असलहा थामे खड़ा रहा, दूसरा कैश काउंटर से नकदी रकम निकालने में मसरूफ रहा। चंद मिनटों में वारदात के बाद फरार हो गए। कोयटा के इलाके ब्रोरी रोड पर बारातियों से भरी बस खाई में जा गिरी। खातून और 3 बच्चों समेत 7 अफराद जाँ बहक, 32 जख्मी। बारातियों की बस कुमरानी से सब्जल जा रही थी। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती का हादसे पर अफसोस का इजहार। जख्मियों को इलाज की बेहतर सहूलियात फराहम करने की इस्तदा। मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। पाकिस्तान आलमी मार्केट में बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। ज़राअत के शोबे में बड़ी तरक्की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब। कहते हैं, ज़राअत का शोबा मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। किसानों के लिए इक़दामात ज़राअत के शोबे की बेहतरी के लिए नागुज़ीर हैं। किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। मुख्तलिफ महकमों की मिल्कियती अराज़ी का रिकॉर्ड तलब। सरकारी अराज़ी के बेहतरीन इस्तेमाल के लिए प्लान मुरतब करने की हिदायत। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की सूबे मुख्तलिफ अजला तक तोसी की मंजूरी।
ADCT اور اسسٹنٹ کمشنرز کو بااختیار کرنے کا فیصلہ۔ مریم نواز کہتی ہیں عوام پر ٹیکس بڑھائے بغیر ریونیو کی وصولی میں اضافہ کیا جائے گا۔ سندھ حکومت کی گرین لائن بس سروسز کے آپریشن سنبھالنے کے لیے تیاریاں مکمل۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ گرین لائن بس سروس کے آپریشنز کا تفصیلی جائزہ، منصوبے پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ گرین لائن منصوبے کو اورنج لائن سے جوڑنے کے لیے منصوبے کو جلد پایہ تکمیل تک پہنچانے کی ہدایت۔ جاری آپریشنز میں یوٹیلیٹی سروسز، گرین لائن بس سروسز کے لیے سبسڈیز پر بھی تبادلہ خیال۔ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں گرین لائن منصوبہ کراچی کے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کا اہم جز ہے۔ منصوبہ دسمبر میں حکومت کے حوالے کیا جائے گا۔ سابق صدر عارف الوی کے ڈینٹل کلینک کو سیل کرنے کا معاملہ، عارف الوی کی اہلیہ اور بیٹے نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست گزار کے وکیل بیرسٹر علی طاہر نے موقف اختیار کیا کہ کلینک SPCA نے سندھی مسلم سوسائٹی میں واقع ڈینٹل کلینک کو سیل کر دیا ہے۔ کلینک سیل کرنے کی وجہ محض سیاسی انتقام ہے۔ ڈاکٹر عارف الوی کو صرف سیاسی بنیادوں پر ہراساں کیا جا رہا ہے۔ کلینک سیل کرنے سے قبل کوئی نوٹس بھی نہیں دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں 10 سال سے لاپتہ شہری سمیت دیگر شہریوں کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت۔ سرکاری افسر نے بتایا کہ جبری گمشدگی شہریوں کے اہلخانہ کی مالی معاونت کر دی گئی ہے۔ عدالت کی شہریوں کی بازیابی کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی ہدایت۔ عدالت کی GITs اور صوبائی ٹاسک فورس کا اجلاس کرنے کی بھی ہدایت۔ سماعت 4 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ اسلام آباد میں فراڈ کرنے والے نعیم خالد کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ مزید 2 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ 3 روزہ ریمانڈ ختم ہونے پر پولیس نے ملزم نعیم خالد کو مقامی عدالت میں پیش کیا۔ ملزم نعیم خالد نے پاکستانی نژاد برطانوی شہری سے بزنس پارٹنر بنانے کے بہانے 3 کروڑ روپے ہتھیائے۔ ملزم کے خلاف بلال رانا نامی شہری کی درخواست پر مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ دھوکہ دہی میں ملزم کے حقیقی بھائی بھی ملوث ہیں۔ مسلمان تقسیم ہیں اس لیے خسارے میں ہیں۔ اگر مسلمان ایک ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں چھو نہیں سکتی۔ معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ کہا دنیا میں سب سے بڑا اور خطرناک ہتھیار میڈیا ہے۔ عالمی میڈیا پر مسلمانوں کے خلاف ہرزہ سرائی کی جاتی ہے۔ مسلمانوں نے صرف انٹرٹینمنٹ میڈیا کو ہی اپنایا ہوا ہے۔ بدقسمتی سے سوشل میڈیا پر اچھائی کے مقابلے میں برائی زیادہ پھیل رہی ہے۔ سوشل میڈیا کو اسلامی دعوت کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آخری روز مثبت آغاز۔ 100 انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح پر 400 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 83,128 پوائنٹس پر کاروبار جاری۔ اسرائیل کا بیروت پر فضائی حملے میں حزب اللہ کے متوقع سربراہ ہاشم صفی الدین کی ہلاکت کا دعویٰ۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ لبنان کے دارالحکومت بیروت پر اسرائیلی فضائیہ نے بمباری کی۔ حملے کا نشانہ حزب اللہ کے سینئر رہنما ہاشم صفی الدین تھے۔ ہاشم صفی الدین حزب اللہ کے متوقع سیکرٹری جنرل تھے۔ حزب اللہ نے تاحال اسرائیلی دعوے کی تصدیق یا تردید نہیں کی۔ اسرائیل نے مزاحمتی تنظیم کے لیے ہتھیار تیار کرنے والے رہنما محمد یوسف انیسی کو شہید کرنے کا بھی دعویٰ کیا۔ حزب اللہ نے 17 اسرائیلی فوجی مار دیے۔ عرب ٹی وی کے مطابق اسرائیل نے اب تک صرف 9 ہلاکتوں کا اعتراف کیا ہے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے جنگجوؤں کے بہادرانہ مارکوں میں ہلاکتوں کی تعداد زیادہ ہے۔ کسی بھی اسرائیلی حملے کا غیر روایتی جواب ملے گا۔ یک طرفہ ضبط کا مرحلہ ختم ہو گیا۔ ایران کا امریکہ کو سخت پیغام۔ ایرانی پیغام میں کہا گیا اس بار اسرائیلی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ایران علاقائی جنگ نہیں چاہتا لیکن اس کے لیے اسرائیل کو باز رکھا جائے۔ پاکستانی سرحدوں پر دیگر ممالک کی سرپرستی میں دہشت گردی پر تشویش ہے۔ لبنان پر اسرائیلی حملہ مشرق وسطی میں بڑے جنگی محاذ کو جنم دے گا۔
دہشت گردی کی وجہ طویل تنازعات کا حل اور حق خود ارادیت کا نہ ملنا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی قائم مقام مستقل مندوب عثمان جدون کہتے ہیں پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 80,000 جانیں قربان کی۔ عالمی برادری انسداد دہشت گردی سے متعلق اقدامات کو انسانی حقوق سے نہ جوڑے۔ اقوام متحدہ کے انسداد دہشت گردی کے ڈھانچے میں اصلاحات کی ضرورت پر زور ہے۔ ایران، حزب اللہ اور حوثی باغی مل کر اسرائیل کو جواب دے سکتے ہیں۔ نون لیگ کے سینیٹر مشاہد حسین سید کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں اسرائیل کو سوچ سمجھ کر رسپانس کرنا پڑے گا۔ مسلم دنیا میں خاموشی ہے۔ اسماعیل ہنیہ کی شہادت پر ایران کو حملے کے لیے روکا گیا تھا۔ ایران نے ٹارگیٹڈ موساد کے ہیڈ کوارٹر پر حملے کیے۔ ایران